पूरा कम्युनिटी चैनल में आप सब की सलामती हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आज हम फिर कंपैरेटिव स्टडी पर बात करेंगे। इससे पहले मैंने हेरोदिस के बारे में कि हेरोदिस ने 2-2 साल के बच्चे मरवाए, ये कंपैरेटिव स्टडी की। और इस पर कुछ भाइयों का ये एतराज़ है, कुछ भाइयों को ये क्वेश्चन है कि उन्होंने ये सवाल किया है कि हम जो मत्ती के बयान को है वो किस तरह लें। क्या मत्ती फेक है, या हम नबी की बात को मानें, या रसूल की बात को मानें। तो मेरी उन तमाम भाइयों से ये दरख्वास्त है कि अगर आपकी निगाह में मत्ती मोतबर है तो आप मत्ती की बात को मानें। अगर आपकी निगाह में नबी बड़ा है तो आप नबी की बात को मानें। मेरी निगाह में जो बड़ा है, मैंने अपनी उस सोच के मुताबिक, उस थिंकिंग के मुताबिक, उस ईमान के मुताबिक मैंने आपको बताया कि कंपैरेटिव स्टडी में जब हमने इसको कंपेयर किया तो वो कंपेयर नहीं होता। आप हिस्ट्रिकली तौर पर आप जिस तरह भी आप स्टडी कर सकते हैं, इसको चेक कर लें। ये कोई हवा में तीर नहीं है, ये बिल्कुल परफेक्ट बात है कि वो जो मैंने बात कही है उस वीडियो में, वो इसी तरह बयान है। तो बाकी आप इस बात का फ़ैसला करें कि आपने कौन सी साइड पे होना, और कितनी आपके अंदर वो एनर्जी है, वो लतीफ़ को कसीफ से जुदा करने का इम्तियाज़ है। आपको खुदा के इल्हाम के बारे में क्या पता है। आप अपनी लाइफ में जितनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, क्या आपने या आपके खादमीन ने या आपके आबा अजदाद ने आपको क्या इल्म दिया है, तो आप इसमें परखें, अपने आप को जानें। अगर आपकी निगाह में जो भी मोतबर है, आप उसकी तरफ मतवज्जा करें। और मेरी इस वीडियो को, जो कंपैरेटिव स्टडी हम कर रहे हैं, अगर किसी शख्स को ये कंपैरेटिव स्टडी में कोई बात अच्छी नहीं लगती या मेरी वीडियो अच्छी नहीं लगती, तो आप क्वेश्चनिंग कर सकते हैं। लेकिन ये मैं कोई बहसो तकरार के लिए ये वीडियो नहीं बना रहा कि कोई मेरे साथ मनाजरे करे, कोई मेरे साथ आके मतलब इस पे बहस करे। ये बहस और मनाजरों के लिए नहीं है। ये आपको एक व्यू दिया जा रहा है, या आपको एक पॉइंट हाईलाइट आपके लिए किया जा रहा है, और इसके लिए आप खुद अपनी सेल्फ स्टडी करें और जानें कि ये आया कि बात सच है, या ये किस हद तक ये मुमकिन है कि नबी क्या फरमा रहा है, और आगे वो जो नबूवत की गई है अगर वो उस पर पूरी नहीं उतर रही, तो ये आपको भी खुदा ने हिकमत दी है, आपको भी खुदा ने दानिश और अक्लमंदी दी है। तो आप उसके मुताबिक अपना फ़ैसला लें। तो आज हम बात करेंगे फिर कंपैरेटिव स्टडी के बारे में, दूसरे बाब में। तो यहाँ पर एक बात कही जा रही है कि मिस्र से मैंने अपने बेटे को बुलाया। ये बात मत्ती की इंजील में ये भी इसी तरह कही गई है जिस तरह मैंने आपको हेरोदिस के बारे में बताया। तो ये हम देखेंगे कि मत्ती में इसका क्या बयान है, और फिर हम जो नबूवत, जिस नबी ने ये नबूवत की है, तो फिर हम उसके बारे में जानेंगे। इसी तरह हम पढ़ते हैं दूसरा बाब, और उसकी आयत नंबर 14 है। पस वो उठा और रात के वक्त बच्चे और उसकी माँ को साथ लेकर मिस्र को रवाना हो गया, और हेरोदिस के मरने तक वहीं रहा, ताकि जो खुदावंद ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो कि मिस्र में से मैंने अपने बेटे को बुलाया। तो ये आप सब लोग जानते हैं कि मत्ती की अंजील में ये बात दर्ज है कि जब यस्सु पैदा होता है तो हेरोदिस जब 2-2 साल के बच्चों को मरवाने की साजिश रखता है। ये मत्ती की इंजील में ये सारी हिस्ट्री जो बयान है, तो इस के दौरान फरिश्ता यूसुफ को गाइड करता है कि वो क्या करे, इस बच्चे को और माँ को लेकर क्या करे, मिस्र में चला जाए। और मिस्र में जब तक रहे, जब तक ये जो पहले हेरोदिस है ये मरता नहीं।
تو جب وہ مر جاتا ہے تو پھر وہ ہیرودس جب مر جاتا ہے تو پھر وہ واپس وہاں آ جاتے ہیں۔ تو متی یہ فرماتا ہے کہ یہ وہ بات پوری ہوئی ہے جو نبی کی معرفت لکھی گئی تھی۔ تو آئے ہم اب نبی کی معرفت جو لکھا ہے وہ کیا لکھا ہے کہ نبی نے یہ کہا ہے کہ آیا کہ یسوع کے بارے میں کہ اس کو مصر سے میں نے اپنے بیٹے کو بلایا۔ تو آئے ہم ہوشیہ کی کتاب میں سے پڑھتے ہیں۔ ہوشیہ کی کتاب اس کا چیپٹر نمبر ہے 11 اور اس کی ورس نمبر 1 ہے۔ ہوشیہ کی کتاب کو جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں بھی اسرائیل کی برگشتگی اور اسرائیل کے بارے میں اس کی بیک ہسٹری اور پھر ان کی بحالی کے بارے میں یہ سارے معاملات درج ہیں کہ خدا انہیں سزا دیتا ہے۔ تو ہم پڑھتے ہیں کہ کیا یہاں ہوشیہ نبی نے یسوع کے بارے میں یہ نبوت کی ہے کہ گویا یسوع مصر میں گیا اور اس کو پھر واپس بلایا گیا اور وہ بات پوری ہوئی ہے۔ پڑھتے ہیں، جب اسرائیل ابھی بچہ ہی تھا، سب سے پہلی بات نوٹ کریں، جب اسرائیل ابھی بچہ ہی تھا میں نے اس سے محبت رکھی۔ میں نے کیا کیا؟ خدا کہتا ہے، خداوند خدا فرماتا ہے میں نے اس سے محبت رکھی اور اپنے بیٹے کو مصر سے بلایا۔ اب میرا خیال ہے کہ جو سمجھدار لوگ ہیں ان کو اتنی بات پڑھنے کے بعد پتہ چل چکا ہے کہ میں کیا کہنے والا ہوں۔ اسرائیل ابھی بچہ ہی تھا، میں نے اس سے محبت رکھی اور اسے کیا کیا؟ اپنے بیٹے کو مصر سے بلایا۔ اسرائیل خدا کا بیٹا ہے اور اس کے بارے میں جب ہم پڑھتے ہیں کہ اسرائیل میرا پہلوٹا ہے، ایسی بات بھی تورات کے اندر درج ہے کہ خداوند خدا یہ فرماتا ہے۔ تو وہ بھی بچہ ہی تھا، تو جب یہ مصر میں تھے تو وہاں سے خدا نے ان کو بلایا اور یہ بات ان کے بارے میں بیان کی جا رہی ہے کہ وہ بھی بچہ ہی تھا تو میں نے کیا اس سے محبت رکھی اور اسے مصر سے میں نے بلایا۔ کس لیے بلایا؟ انہوں نے جس قدر ان کو بلایا اس قدر وہ دور ہوتے گئے۔ خدا نے جس قدر اس سے بلایا تو وہ کیا؟ دور ہوتے گئے۔ انہوں نے بالیم کے لیے قربانیاں گزرانی اور تراشی ہوئی مورتیوں کے لیے بخور جلایا۔ یسوع نے تراشی ہوئی مورتوں کے لیے بخور جلایا۔ یہ بات ان کی اسرائیل کی برگشتگی کے بارے میں بھی کہی جا رہی کہ انہوں نے کیا کیا کہ بخور جلائے بالیم کے لیے، بال کے لیے، ان کے لیے قربانیاں چڑھائیں، تراشی ہوئی مورتوں کی پرستش کی۔ اگر یہاں یسوع کی بات ہو رہی ہے تو کیا یسوع نے یہ سب کام کیے؟ اس نے بالیم کے لیے قربانیاں چڑھائیں، اس نے مورتیوں کو سجدے کیے، تو یہ بھی بات پوری ہونی چاہیے۔ خالی ایک بات کہ مصر سے اپنے بیٹے کو بلایا تو یہ بات لے کے وہاں درج کر دی تو اس پہ بات پوری نہیں ہوتی۔ اب آگے سنیں، میں نے بنی افرائیم کو چلنا سکھایا، میں نے بنی افرائیم کو چلنا سکھایا، میں نے ان کو گود میں اٹھایا۔ خدا کہتا ہے میں نے انہیں گود میں اٹھایا، لیکن انہوں نے نہ جانا کہ میں ہی نے ان کو صحت بخشی۔ میں نے ان کو انسانی رشتوں اور محبت کی ڈوریوں سے کھینچا۔ میں نے ان کے حق میں ان کی گردن پر سے جوا اتارنے والوں کی میں ان کے حق میں ان کی گردن پر سے جوا اتارنے والوں کی مانند ہوا۔ میں نے ان کے آگے کھانا رکھا، وہ پھر ملک مصر میں نہ جائیں گے، بلکہ اسور ان کا بادشاہ ہوگا، کیونکہ وہ واپس آنے سے انکار کرتے ہیں۔ اب یہاں یہ بات بھی پوری ہونی چاہیے، کیا یسوع کا بادشاہ اسور ہے؟ تو یہ ساری جو ساق و سبات کے ساتھ ہم جب اس کو پڑھتے ہیں تو بنی اسرائیل کی بات کی جا رہی ہے۔ اسرائیل ابھی بچہ ہی تھا، اسرائیل ابھی بچہ ہی تھا تو میں نے اس سے محبت رکھی اور اسے مصر سے میں نے بلایا۔ تو اگر ایک بات کو آپ اٹھا کر یسوع پر فٹ کریں تو وہ نہیں ہوتی، پھر اگلی بات بھی کریں، اگلی ساری بات بھی کریں۔
کہ کیا اس نے بالیم کی پوجا کی، کیا اس نے یہ سارے کام کیے؟ نہیں، اسرائیل کی بات ہو رہی، اس قوم کی بات ہو رہی جس سے خدا نے محبت کی، جس کو خدا مصر سے لے کر آیا اور وہ ملک عطا کیا جس کا وعدہ خدا نے کیا تھا ابراہیم سے، اسحاق سے۔ تو یہ بات دوسرے باب پر کمپیئر نہیں ہوتی کہ مصر سے اپنے بیٹے کو بلایا، تو بیٹا کون ہے؟ اسرائیل کی بات ہو رہی، نبی اسرائیل کے بارے میں کہہ رہا ہے، اور یہ نبوت نہیں ہے یسوع کے بارے میں، یہ بات اس پر فٹ نہیں ہوتی، وہاں کمپیئر نہیں ہوتی۔ یہ آپ پڑھ لیں، اس کی پوری ہسٹری کو پڑھ لیں، پیچھے ہوشیہ کی کتاب کو پورا پڑھ لیں، آپ کو یہ پوری بات سمجھ میں آ جائے گی۔ یہ یسوع پر بات پوری نہیں ہوتی اور نہ ہی اس کی بات کی جا رہی ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔